प्यारे दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं कि शादी की पहली रात शौहर ने बच्चे की फरमाइश कर दी। यानी शादी की पहली रात ही शौहर ने कहा कि मुझे बच्चा चाहिए। फिर बीवी ने क्या किया, आइए आपको बताते हैं। कहानी में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ ही साथ वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। दोस्तों, किसी गांव में एक औरत अपने बेटे और बहू के साथ रहती थी। बेटे का नाम साजिद और बहू का नाम शबाना था। दोस्तों, ये नाम हमने बदल दिए हैं। साजिद और शबाना की शादी को 5 साल गुजर गए थे। एक दिन शबाना और साजिद की अम्मी दोपहर का खाना खा रहे थे कि अचानक साजिद की अम्मी शबाना से बोली कि बेटी, तुम्हारी शादी को 5 साल हो गए हैं, अभी तक तुमने कोई पोते या पोती का मुंह नहीं दिखाया। आखिर कब होगा बच्चा? आज जब मैं तुम्हारे साथ अस्पताल गई तो सोचा कि कोई खुशखबरी होगी, पर क्या था? वही गैस और तेजाबियत का मसला। तो शबाना बोली, अम्मी, खुदा के यहाँ देर हो सकती है लेकिन अंधेर नहीं। मगर शबाना की सास बोली, तुम्हारे साथ जिनकी शादियाँ हुई हैं वो सब 2 या 3 बच्चे की माँ बन गई हैं और तुम अभी तक एक बच्चे की माँ नहीं बन सकी। तो शबाना बोली, अम्मी, अगर ये सब मेरे हाथ में होता तो मैं कब की आपको दादी बना देती, लेकिन मैं क्या करूं? इतने में साजिद बोला, शबाना, जाओ तुम मेरे लिए चाय बना कर लाओ। तो शबाना चाय बनाने के लिए किचन में चली गई। शबाना के जाने के बाद ही साजिद की अम्मी बोली, बेटा, अगर तुम्हारी बीवी बच्चा पैदा नहीं कर सकती तो तुम ही कुछ कर लो। तो साजिद बोला, अम्मी, आखिर बच्चा तो शबाना ही पैदा करेगी, इसमें मैं क्या कर सकता हूँ? तो साजिद की अम्मी बोली, तू क्यों नहीं कुछ कर सकता? कम से कम दूसरी शादी कर ले, बच्चे तो पैदा हो ही जाएंगे। तो साजिद बोला, अम्मी, मैं तो शादीशुदा हूँ, मुझसे कौन शादी करेगा? तो साजिद की अम्मी बोली, मेरी एक दोस्त है, उसकी बेटी का नाम नेहा है, कम उम्र की लड़की है, तेरी और उसकी जोड़ी बहुत अच्छी लगेगी। मैं ये नहीं कहती कि तू शबाना को तलाक दे दे, लेकिन तू उसको भी अपने साथ रख। तेरा अपना काम है तो 2 बीवियों का खर्च उठा सकता है। शबाना जो किचन में चाय बना रही थी उसने सब बातें सुन ली। जब साजिद कमरे में आया तो शबाना रोने लगी। साजिद ने रोने की वजह पूछी तो शबाना बोली, मैंने आपकी और अम्मी की सारी बातें सुन ली हैं, आप मुझे छोड़कर दूसरी औरत इस घर में लाना चाहते हैं। तो साजिद बोला, ऐसा नहीं है शबाना, वो मेरी अम्मी का हुक्म है और मैं अपनी अम्मी का हुक्म नहीं टाल सकता। और तुम्हें भी पता है कि हमारी शादी को 5 साल हो गए हैं और अभी तक बच्चे का नामो निशान तक नहीं है। मैं अपनी अम्मी को एक पोता या पोती नहीं दे सका। और हाँ, तुम्हारा जो मुकाम इस घर में है, तुम्हारा वही मुकाम रहेगा। अगले दिन साजिद की अम्मी अपनी सहेली के घर अपने बेटे का रिश्ता लेकर चली गई। जब साजिद की अम्मी ने अपनी सहेली से साजिद के लिए उसकी बेटी नेहा का हाथ मांगा तो नेहा की अम्मी बोली, मगर आपका बेटा तो पहले से शादीशुदा है। तो साजिद की अम्मी बोली, हाँ है, लेकिन ना होने के बराबर है, क्योंकि साजिद की बीवी शबाना बच्चे पैदा नहीं कर सकती। अगर उसने वारिस नहीं देना है तो क्या फ़ायदा ऐसी बीवी का? साजिद की अम्मी ने अपनी सहेली को राज़ी कर लिया और फिर 2 दिन बाद साजिद और नेहा का निकाह हो गया। निकाह करके साजिद नेहा को घर लेकर आया। साजिद जब अपनी दूसरी बीवी नेहा के कमरे में गया तो उससे कहने लगा कि नेहा, अब तुम मेरी शरीक हयात बन चुकी हो। मैं पूरी कोशिश करूँगा कि जो प्यार और इज़्ज़त और मुकाम मैं अपनी पहली बीवी को दिया है वो मैं तुमको भी दे सकूँ। फिर साजिद ने नेहा को मुंह दिखाई का तोहफ़ा दिया। तो नेहा बोली, मेरे पास भी आपके लिए तोहफ़ा है। तो साजिद बोला, मुझे तोहफ़ा नहीं चाहिए, मेरे पास घर है, गाड़ी है, पैसा सब कुछ है, यहाँ तक कि एक बीवी पहले से ही मौजूद है, लेकिन एक चीज़ की बहुत कमी है और उसके बगैर ये सब चीज़ें वे मायने लगती हैं। मेरी एक ख्वाहिश है कि मेरे घर के आंगन में और मेरी गोद में एक बच्चा खेले, बस मुझे तुमसे यही चाहिए और मेरी अम्मी की भी यही ख्वाहिश है। तो नेहा बोली, इंशाअल्लाह मैं आपकी ख्वाहिश ज़रूर पूरी करूँगी। अगले दिन शबाना ने सबके लिए नाश्ता बनाया। तो शबाना की सास शबाना से बोली, शबाना, क्या अभी तक साजिद और नेहा नाश्ते के लिए नहीं आए? तो शबाना बोली, नहीं अम्मी। इसके थोड़ी देर बाद साजिद अपने कमरे से बाहर आया और बोला कि अम्मी, मैं हलवा पूड़ी लेने जा रहा हूँ, आपकी बहू नेहा की फरमाइश है। साजिद ने अम्मी से पूछा, अम्मी, आपको खाना है क्या, आपके लिए भी ले आऊँ? तो साजिद की अम्मी बोली, ठीक है, मेरे लिए भी ले आना। साजिद ने जब शबाना से हलवा पूड़ी का पूछा तो उसने साफ इनकार कर दिया। उसी दिन रात का खाना भी शबाना ने बनाया था।
سب کھانا کھا رہے تھے اور شبانہ ان کے پاس کھڑی تھی۔ تو نیہا بولی اب تم کیوں نوکروں کی طرح کھڑی ہو، بیٹھ جاؤ اور کھانا کھا لو۔ تو شبانہ بولی میں سب کو کھانا کھلا کر پھر خود کھانا کھاتی ہوں۔ تو نیہا بولی تم کیا بوڑھیوں جیسے رواج قائم کر کے بیٹھی ہو؟ اسی وجہ سے نیہا اور شبانہ کی تو میں ہونے لگی۔ تو ساجد نے ان کی لڑائی ختم کرنے کے لیے کہا کہ کھانے کے بعد ہم لوگ باہر گھومنے چلتے ہیں، تھوڑا گھوم پھر آتے ہیں۔ نیہا تو مان گئی، لیکن شبانہ بولی میں نہیں آؤں گی کیونکہ میں تم دونوں کے درمیان میں نہیں آنا چاہتی۔ جب نیہا اور ساجد باہر گھومنے چلے گئے تو نیہا بولی آپ نے شبانہ کو ساتھ آنے کا کیوں کہا؟ مجھے وہ بانجھ اور بہت بری لگتی ہے۔ تو ساجد بولا وہ میری بیوی ہے اور میں تم دونوں کو برابر کا حق دینا چاہتا ہوں۔ ساجد اور نیہا کی شادی کو بھی 1 سال ہو گیا تھا، لیکن بچے کی کوئی امید نظر نہ آئی تھی۔ ایک دن نیہا اپنے کمرے میں بیٹھ کر سوچ رہی تھی کہ 1 سال ہو گیا ہے اور میں امید سے نہیں ہوئی، کہیں ساجد مجھے طلاق نہ دے دے، کیونکہ اس نے مجھ سے صرف بچے کے لیے ہی شادی کی ہے۔ اس نے سوچا کہ کیوں نہ میں ساجد کو ایسے محسوس کرواؤں کہ جیسے میں ماں بننے والی ہوں۔ اسی طرح سے ساجد اور میری ساس کا سارا دھیان مجھ پر ہی رہے گا۔ نیہا بار بار ڈرامے کرتی کہ میرے پیٹ میں درد ہو رہا ہے۔ جب پہلی بار نیہا نے پیٹ درد کا ڈرامہ کیا تو ساجد کی امی نے اپنے فیملی ڈاکٹر کو گھر بلایا اور اس کا چیک اپ کروایا تو اسے کچھ نہ تھا۔ ڈاکٹر نے نیہا کا بلڈ ٹیسٹ کے لیے لے لیا اور چلی گئی۔ اسی رات پھر نیہا نے پیٹ درد کا ڈرامہ کیا تو اس کی ساس اور اس کے شوہر اس کو اسپتال لے کر جانے ہی لگے تھے کہ اتنے میں شبانہ کی چیخنے کی آوازیں آنے لگی۔ تو ساجد بولا امی آپ نیہا کو سنبھالو، میں شبانہ کو دیکھتا ہوں۔ تو ساجد کی امی بولی ارے بیٹا اس کو کیا ہوگا، وہی گیس اور تیزابیت کا مسئلہ ہوگا، اس کی دوائی گھر میں پڑی ہے، وہ خود ہی دوا لے لے گی، تم نیہا کو سنبھالو۔ جب ساجد اور اس کی امی نیہا کو اسپتال لے کر گئے تو اسے کچھ بھی نہ تھا۔ جب گھر واپس آئے تو نیہا تو اپنے کمرے میں چلی گئی۔ ساجد بولا کہ امی میں شبانہ کو دیکھ کر آتا ہوں۔ ساجد جب شبانہ کے کمرے میں گیا تو ساجد بولا شبانہ اب طبیعت کیسی ہے؟ تو شبانہ بولی آپ کو کیا لگے گا، آپ تو مجھے درد میں تڑپتا چھوڑ کر چلے گئے تھے۔ تو ساجد بولا تمہیں مسئلہ کیا ہے؟ تمہیں گیس اور تیزابیت کا ہی تو مسئلہ ہے، اس کی دوائی گھر پر ہے، تم دوا لے لیتی۔ تو شبانہ بولی ہاں اچھا ٹھیک ہے، آپ کی توجہ تو اب مجھ سے ہٹ ہی جانی ہے، اب آپ کو کیا مطلب کہ مجھے چاہے کچھ بھی ہو جائے؟ تو ساجد بولا کہ میں کیا کرتا اگر اسے لے کر نہ جاتا؟ شبانہ بولی کہ ہاں آپ اسے ہی پیار کرتے ہیں، میرے لیے تو آپ کے پاس وقت ہی نہیں ہے۔ تو ساجد بولا کہ میں تنگ آ گیا ہوں تم دونوں کا خیال رکھتے رکھتے، لیکن تم دونوں اپنی حرکتوں سے باز نہیں آتی۔ ساجد یہ کہہ کر وہ شبانہ کے کمرے سے باہر چلا گیا۔ اگلے دن وہی فیملی ڈاکٹر نیہا کی رپورٹ لے کر آئی اور بولی کہ آپ کی بہو نیہا اپنے بنائے ہوئے جال میں خود ہی پھنس گئی ہے، وہ ایسی بیماری کی دوا کھا رہی ہے جو اس کو ہے ہی نہیں، اور اب اسے وہی بیماری لگ گئی ہے، اب وہ کبھی بچہ پیدا نہیں کر سکتی۔ ساجد کی امی کہنے لگی کہ شاید مجھے اپنی بہو شبانہ کی ہی بد دعا لگ گئی ہے، میں نے اس کے ساتھ اچھا نہیں کیا تو آج اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ دن دکھایا ہے۔ اب ساجد کی امی یہ بات ہی کر رہی تھی کہ اچانک پھر سے شبانہ کی چیخنے کی آواز سنائی دی۔ تو لیڈی ڈاکٹر بولی کہ یہ کون چیخ رہا ہے؟ تو ساجد بولا کہ شبانہ ہے۔ تو ڈاکٹر بولی اگر آپ کہیں تو میں شبانہ کا چیک اپ کر لوں؟ تو ساجد بولا جی۔ تو ساجد کی امی بولی مجھے تو لگتا ہے شبانہ بھی نیہا کی طرح ڈرامے کر رہی ہے۔ لیکن جب لیڈی ڈاکٹر شبانہ کا چیک اپ کر کے باہر آئی تو اس نے بتایا کہ آپ کے لیے خوشخبری ہے۔ تو ساجد کی امی منہ بناتے ہوئے بولی کیا خوشخبری ہے؟ تو لیڈی ڈاکٹر بولی آپ دادی بننے والی ہیں اور آپ کی بہو کا 3 مہینہ چل رہا ہے، کل اس کو میرے پاس اسپتال لے آنا، میں اس کے سارے ٹیسٹ کر لوں گی کیونکہ اس کے ٹیسٹ کرنا ضروری ہے۔ ساجد کی امی بولی اللہ کا شکر ہے، اللہ نے میری سن لی، اور ساجد اپنی بیوی شبانہ کے کمرے میں گیا اور اسے مبارکباد دی، اور پھر ساجد تھوڑی دیر شبانہ کے پاس بیٹھا اور پھر بولا کہ اچھا شبانہ میں نیہا کو دیکھ کر آتا ہوں۔ تو شبانہ بولی جی ٹھیک ہے، اس وقت ویسے بھی اس کو آپ کی ضرورت ہے۔ جب ساجد نیہا کے کمرے میں گیا تو نیہا رو رہی تھی اور اپنے کپڑے بیگ میں رکھ رہی تھی۔ تو ساجد بولا نیہا تم کہاں جا رہی ہو؟ تو نیہا بولی جی میں ہمیشہ کے لیے یہ گھر چھوڑ کر جا رہی ہوں کیونکہ مجھے اب اس گھر میں نہیں رہنا، میں نے شبانہ کے ساتھ بہت غلط سلوک کیا تھا، میں نے اسے بہت برا بھلا کہا، شاید اسی کی سزا مجھے ملی ہے،
اور میں نے آپ کی اور آپ کی امی کی خواہشوں پر پانی پھیر دیا ہے۔ اتنے میں شبانہ بھی نیہا کے کمرے میں آ گئی تو نیہا نے شبانہ سے معافی مانگی اور پھر نیہا بولی، اب میری اس گھر میں کوئی جگہ نہیں ہے، اب مجھے چلنا چاہیے۔ تو شبانہ بولی، نیہا مجھے بھی تو بانجھ کہا گیا تھا، تو اللہ نے میری سنی گود بھی بھر دی، شاید تم پر بھی اللہ اپنا کرم کر دے اور میرا بچہ بھی تو تمہارا ہی بچہ ہوگا، ہم دونوں بہنوں کی طرح ہی رہیں گے اور ہمارے بچے کو 2 ماؤں کا پیار ملے گا۔ تو نیہا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور وہ شبانہ کے گلے لگ کر رونے لگی۔ پھر شبانہ کو اللہ نے ایک پیارے سے بیٹے سے نوازا اور اب نیہا شبانہ کی بیٹی کو اپنا بیٹا سمجھتی ہے اور شبانہ کو اپنی بڑی بہن سمجھتی ہے، اور ساجد اپنی دونوں بیویوں سے بہت خوش ہے۔ دوستو، اولاد کی چاہت نے ساجد کو دوسری شادی کرنے پر مجبور کر دیا تھا، لیکن ساجد کی دوسری بیوی ہوشیار اور چالاک تھی، لیکن چالاکی میں اپنا ہی نقصان کر بیٹھی تھی، اور جس شبانہ کو وہ دیکھنا بھی پسند نہیں کرتی تھی، اسے شبانہ نے اس کا گھر بچایا۔ تو آپ کو یہ کہانی کیسی لگی؟ آپ ہمیں نیچے کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے دے سکتے ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ آپ ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو بھی دبائیں۔ ہم ملتے ہیں نئے واقعے اور نئے کہانی کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے شکریہ۔